बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। मेरा शोहर मुझसे 2 कदम आगे खड़ा था और मैं उससे 2 कदम पीछे। हम दोनों ने ही हाथ जोड़े हुए थे। हम लोग गांव के चौधरी के सामने हाथ जोड़े सर झुकाए खड़े थे। उसने कहा कि ऐसे तो बात नहीं बनेगी साहिल, तेरा कर्जा बहुत ज़्यादा हो गया है और तूने सूद के पैसे भी नहीं दिए। अब कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। मुझे तो बदले में कुछ ना कुछ चाहिए, ज़मीन या फिर जोड़ू यानी बीवी। ये हमारे गांव का चौधरी था जिससे मेरे ससुर ने कुछ कर्जा लिया था और बदले में अपनी ज़मीन गिरवी रखवाई थी। और अब वो कहता था कि मुझे मेरे पैसे भी वापस कर दो और साथ सूद भी वापस करो। सूद तो लाखों रुपए बन रहा था, हमारे पास सिवाय ज़मीन के कुछ भी नहीं था और हम ज़मीन पे इतनी ही फसल उगाते थे कि जिससे हमारा अपना गुजारा होता था और थोड़ी बहुत बेच के हम घर का बाकी सामान वगैरह लेते थे। लेकिन चौधरी बड़ा ही जालिम इंसान था। उसके पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ था, लेकिन जहाँ से भी उसे 2 रुपये का भी फ़ायदा होता, ये उस 2 रुपये के लिए भी कोई ना कोई जुल्म कर गुजरने को तैयार रहता था। इसने जब कहा कि मुझे तो कुछ भी चाहिए, ज़मीन या जोड़ू, तो उसने मेरी तरफ देखा। मेरे शोहर की तो गैरत पे आन बनी थी। हम लोग आज सुबह इसी बात पे रो रहे थे कि ज़मीन किसान की माँ होती है। हम अपनी ज़मीन नहीं देंगे, लेकिन हमारे पास और कोई रास्ता नहीं था। हमारे 4 छोटे छोटे बच्चे थे और मेरे शोहर के पास कुछ भी नहीं था। इसलिए हमने चौधरी को कह दिया कि वो ज़मीन वापस ले ले। ये काम हमारे लिए बहुत मुश्किल था। ये तो ऐसे ही था जैसे अपने घर के किसी फ़र्द को दे रहे हैं, पर कोई रास्ता नहीं था। घर वापस आए तो हमारे हाथ खाली थे। वापस आते आते ज़मीन को देखा तो मेरे कदम उस तरफ जाने लगे। मेरे शोहर ने मुझे रोक लिया और कहा कि नहीं करो, अब ये ज़मीन हमारी नहीं है। वापस आ गए तो सर पकड़ के बैठे थे। मैंने अपने शोहर से कहा कि अब हम क्या करेंगे, हमारे पास तो कुछ भी नहीं। उसने कहा कि कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। यहाँ ज़मीन थी तो ज़मीन पे काम कर लेता था, लेकिन असल में तो मैं एक मैकेनिक हूँ, मुझे मैकेनिक की नौकरी मिल जाएगी। मैंने कहा कि मैकेनिक की कौन सी नौकरी होती है और एक मैकेनिक महीने के कितने पैसे कमा लेता है। कम से कम इस बात की तो राहत होती थी कि घर में और कुछ हो ना हो, आटा तो होता था। रोटी पर शक्कर रख के ही इंसान खा लेता है, लेकिन मैकेनिकी का काम करोगे तो कितने पैसे बन जाएंगे। उसने कहा कि पागल, यहाँ पर नहीं, बाहर के मुल्क में काम करूँगा। मेरा एक दोस्त है जो बाहर के मुल्क में रहता है, मैं बाहर जाके मैकेनिकी का काम करूँगा तो बहुत पैसे मिल जाएंगे। मैंने कहा कि पर सुना है बाहर के मुल्क जाने के लिए भी लाखों रुपए चाहिए होते हैं। उसने कहा कि वो मेरा दोस्त है ना, मैं उसे उधार ले लूँगा और वहीं से उसका कर्ज चुका दिया करूँगा। मैं अपने शोहर से बहुत मोहब्बत करती थी। हम लोग गाँव में रहते थे पर हमारी पसंद की शादी थी। हम लोग शादी से पहले मिला भी करते थे। हमने एक दूसरे को हासिल करने के लिए बड़े ख़तरे मोल लिए थे। घर वालों को नाराज़ कर दिया था। मेरे ख़ानदान में तो कोई था नहीं, बस एक भाई था और वो तो बाबी का ही होके रह गया था। लेकिन मेरे शोहर के ख़ानदान वालों ने तो बाकायदा उसका बाइकाट किया था कि ये चाहे ज़िंदा रहे या मर जाए, इससे कोई भी राब्ता नहीं रखा जाएगा। इस तरह तो हम एक दूसरे के हुए थे और शादी के 7 साल के अंदर ही हमने 4 बच्चे पैदा कर दिए थे, क्योंकि हमें एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। अब मैं उसे कैसे बेच सकती थी। मैंने कहा कि नहीं मत जाओ, तुम चले जाओगे तो मेरा क्या होगा, मैं क्या करूँगी। उसने कहा कि मैं तुम्हारा इंतज़ाम किए जाऊँगा, लेकिन अब और कोई रास्ता नहीं है। अगर मैं तुम्हारे साथ यहाँ रहूँगा तो हम दोनों एक साथ ही जलील होते रहेंगे, लेकिन अगर वहाँ चला गया तो 2-4 साल की मुश्किल के बाद जब वापस आऊँगा तो हम अपनी ज़मीन फिर से ले लेंगे और घर भी बना लेंगे, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मेरा दिल तो नहीं कर रहा था, लेकिन शायद मेरा शोहर ठीक कह रहा था। ये वही वक्त था जब मुझे एक बीवी होने की हैसियत से कुर्बानी देने की ज़रूरत थी और मेरे सामने और कोई रास्ता नहीं था। मैंने भी अपने दिल पे पत्थर रख लिया। मेरे शोहर ने इधर उधर से पैसे वगैरह जमा किए, कुछ लोगों से उधार लिया, ये कह के पैसे लिए कि वहाँ जाते ही वहाँ से भेज दूँगा। और एक दिन घर में एक गाय ले आया। गाय बड़ी ही प्यारी थी। मैंने कहा कि गाय क्यों ले आए हो। उसने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूँ। ऐसा कौन सा ज़रिया आमदनी हो जो तुम घर बैठ के कमा सको, क्योंकि मैं जब वहाँ चला जाऊँगा तो मुझ पे बहुत कर्जे पड़ जाएंगे। शुरू के कुछ महीने में ज़्यादा पैसे नहीं बेच पाऊँगा, इसलिए मैं गाय ले आया हूँ। तुम्हें इसका ख्याल करना और इसका दूध बेचकर बच्चों का और अपना गुजारा कर लेना। मेरे शोहर ने अक्ल बड़ी अच्छी तरह से इस्तेमाल की थी। ये वाकई आसान काम था। मैं तो गाँव की औरत थी, मुझे जानवरों का, मवेशियों का ख्याल रखना आता था। और फिर गाय का दूध आजकल बहुत महंगा हो गया था। अगर दिन में मैं 10 से 15 किलो दूध भी बेचती तो मेरे अच्छे भले पैसे बन जाते और अपने बच्चों का पेट पाल सकती। अभी मेरा पहला बेटा स्कूल जाने के काबिल हुआ था।
لیکن ہم تو غریب تھے، ہم نے کون سا اسے کسی پرائیویٹ اسکول میں ڈالا تھا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ایسا لگنے لگا تھا کہ حالات بہتر ہو جائیں گے، پر بیچ میں یہ جو جدائی آ رہی تھی یہ بڑی ظالم تھی۔ ہم نے بہت کم عمری میں شادی کی تھی، ابھی ہم جوان تھے، جوانی میں میاں بیوی ایک دوسرے سے دور ہو جائیں، اس سے بڑا ظلم ان دونوں پہ اور کیا ہو سکتا ہے۔ اور پھر ہم نے تو محبت کی شادی کی تھی، ہماری محبت ایسی تھی کہ ہم عاشقوں میں کھڑے ہوئے بھی سب سے الگ لگتے، کیونکہ ہم ایک دوسرے کے لیے پاگل تھے، ایک دوسرے کے دیوانے تھے۔ پورے گاؤں میں ہماری محبت کی کہانی مشہور تھی، کچھ لوگ تو نفرت سے باتیں کرتے تھے، کچھ لوگ طنز کرتے تھے، لیکن کچھ لوگ حیران ہو کر کہتے تھے کہ جیسی محبت ساحل اور نجمہ نے ایک دوسرے سے کی ہے، ایسی محبت ہم نے کبھی نہیں دیکھی۔ میرے شوہر نے سارے انتظامات کر لیے، اس کے جانے میں صرف ایک ہی ہفتہ تھا، گائے بھی گھر میں آ گئی۔ ہم نے گائے کا نام بانو رکھ دیا، میرے بچے بھی بڑے خوش ہو رہے تھے۔ اس نے کہا کہ جب میں یہاں پہ نہیں ہوں گا تو یہ گائے ہی تمہاری روزی روٹی کا ذریعہ بنے گی، اس لیے اس کا بہت زیادہ خیال رکھنا، اس کی حفاظت بھی کرنا۔ میں نے کہا کہ ایسے ہی کروں گی، کیونکہ اگر اسے کچھ ہو گیا تو ہم کیا کریں گے۔ میرے شوہر نے اگلے دن جانا تھا اور رات ہی تھی بس جو ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ گزارنی تھی۔ اس نے صبح 8 بجے گھر سے نکل جانا تھا، اس کی دوپہر کی فلائٹ تھی۔ میں اس کو ایئرپورٹ چھوڑنے نہیں جا رہی تھی کیونکہ وہ یہاں سے بہت دور تھا اور میرے چھوٹے چھوٹے بچے تھے۔ اس نے کہا کہ بس یہیں سے الوداع کہنا ہوگا۔ میں نے اپنا سر اس کے بازو پہ رکھا تھا اور ہم دونوں چھت کی طرف دیکھ رہے تھے۔ چھت بھی ایسا تھا کہ جب بارش آتی تھی تو ٹپکنے لگتا تھا۔ میں نے اپنے شوہر کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا۔ اس نے کہا کہ کیا بات ہے، کیا مجھے اس طرح سے رخصت کرو گی؟ نہ مجھ سے کوئی بات کر رہی ہو، نہ ہنس رہی ہو۔ میں نے کہا کہ آپ کو ہنستے ہنستے رخصت کرنے کی ہمت نہیں ہے میرے اندر، محبت کرتی ہوں آپ سے، دور کیسے رہوں گی؟ اس نے کہا کہ تھوڑے پیسے آ جائیں گے تو میں وہاں سے پیسے بھیج دوں گا، تم وہ بڑا والا موبائل لے لینا، میں بھی وہاں پہ لے لوں گا، ایک دوسرے کو دیکھ بھی لیا کریں گے۔ ارے سنا، اس موبائل سے ویڈیو کال ہوتی ہے، ہم ایک دوسرے کو روز دیکھ سکتے ہیں، میں تمہیں دکھاؤں گا کہ میں کہاں رہتا ہوں، میں کیا کر رہا ہوں، تم بھی مجھے دکھایا کرنا۔ اس نے کہا کہ کیا فون میں سے ہاتھ بڑھا کے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ پائیں گے، یا میرے آنسو پونچھ پائیں گے، یا جب آپ کی یاد میں میرا دل گھبرائے گا تو مجھے گلے سے لگا لیں گے؟ اس نے کہا کہ ابھی سائنس نے اتنی ترقی نہیں کی ہے پگلی۔ میں نے کہا کہ میں مذاق نہیں کر رہی ہوں۔ میرے شوہر نے کہا کہ میں بھی مذاق نہیں کر رہا، بس اس لیے ایسی باتیں کر رہا ہوں تاکہ میری آنکھوں میں آنسو نہ آ جائیں۔ یہ بات سن کے میں پھوٹ پھوٹ کے رونے لگی۔ میں نے کہا کہ چودھری کتنا ظالم انسان ہے، کیا وہ ہمیں تھوڑا وقت نہیں دے سکتا تھا؟ ہم کچھ بھی کرتے پر اپنی زمین نہ دیتے، اس نے ہمیں کس مصیبت میں ڈال دیا۔ میرے شوہر نے کہا کہ چودھری نے تو سارے گاؤں کو بہت بڑی بڑی مصیبتوں میں ڈالا ہے، اس نے تو کسی کو بھی نہیں چھوڑا، اور یہ بات کسی کو بتانا نہیں، پر آج کل اس کی نظر جمال کی بیٹی پر ہے۔ نے کہا کہ جمال کی بیٹی؟ وہ لڑکی پورے گاؤں میں مشہور تھی کیونکہ وہ پورے گاؤں کی سب سے خوبصورت لڑکی تھی، لیکن چودھری کا اس کے ساتھ کوئی جوڑ ہی نہیں تھا کیونکہ وہ بہت کم سن تھی، اور چودھری بہت ہی زیادہ بڑی عمر کا تھا، اس کے تو بچے جوان تھے، اور اس کے بڑے بیٹے کے ہاں بھی ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی، یعنی وہ تو دادا بھی تھا۔ اس سے پہلے بھی چودھری نے گاؤں کی بہت ساری لڑکیوں کے ساتھ تعلق رکھا تھا، نکاح کیا تھا، جس سے اس کا دل بڑھ جاتا اس کو طلاق دے دیتا۔ کبھی کبھی تو ایسے ہی ان کو اپنے پاس بلا لیتا تھا۔ کچھ عورتیں خوشی خوشی جاتی تھیں کیونکہ بدلے میں ان کو کچھ نہ کچھ مل جاتا تھا، اور کچھ عورتوں کی مرضی نہ ہوتی تو ان کو پہلے اس قدر مجبور کر دیتا کہ وہ خود ہی اس سے شادی کرنے پہ راضی ہو جاتی۔ ایک دفعہ تو ایک عورت کے ساتھ اس نے بہت ہی برا کیا، جب اس نے شادی سے انکار کیا تو اس نے اس عورت کو کرائے کے گھر سے باہر نکلوا دیا۔ اس کی ایک بیٹی بھی تھی، اور پورے گاؤں میں کہہ دیا کہ اس عورت کو اگر کوئی اپنے گھر میں پناہ دے گا یا کوئی راشن کا سامان دے گا تو اس کی دکان کو ختم کروا دوں گا۔ لوگوں نے ڈر کے مارے اس عورت کی مدد نہیں کی، اور پھر مجبوری میں اسے چودھری کے پاس ہی جانا پڑا۔ اس نے چودھری سے نکاح کر لیا، لیکن 2-3 سال کے بعد چودھری نے اسے طلاق دے دی، پھر وہ شہر میں چلی گئی اور اس کے بعد دوبارہ کبھی نظر نہیں آئی۔ لیکن سننے میں آیا تھا کہ وہ بھی چودھری کو اچھا بھلا ڈنک مار کے گئی تھی اور بہت سارے پیسے اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ اگر اس نے ایسا کیا تھا تو بہت اچھا کیا تھا۔ میرا دل چودھری کو ہی بد دعائیں دے رہا تھا کیونکہ اس کی وجہ سے ہی میرا شوہر آج مجھ سے اتنی دور جانے والا تھا۔ خیر، صبح کا سورج اتنی جلدی اگتا ہوا میں نے اس سے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا۔ آنکھ بندی کی تھی کہ صبح ہو گئی، شوہر نے مجھ سے الوداع لی تو میری آنکھوں میں آنسو تھے۔ میرا جسم اس کو مجھ سے دور جاتا ہوا محسوس بھی نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن یہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ میں نے ابھی بھی اس کا ایک ہاتھ پکڑ رکھا تھا کہ اس کا ایک دوست باہر آ گیا۔ اس نے دستک دی جس کے ساتھ میرا شوہر جا رہا تھا۔ میرے شوہر نے کہا کہ جانے دے، وہ باہر آ گیا ہے، ایسے تجھے دیکھے گا تو کیا سوچے گا، اگر کوئی مسئلہ ہوا تو اسی کو فون کر کے بتانا، یہ بھروسے والا آدمی ہے۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ اس قدر باری دل کے ساتھ میں نے اپنے شوہر کو رخصت کر دیا۔ بچے سو رہے تھے، اگر بچے باپ کو جاتا ہوا دیکھتے تو وہ اور بھی زیادہ رونے لگتے۔
خیر میں واپس آ گئی اور بانو کے سر پر ہاتھ رکھ کے رونے لگی۔ میں نے کہا کہ بچے تو بہت چھوٹے ہیں، اب تجھ سے ہی دل کی باتیں کیا کروں گی، جانتی ہوں کہ تو بھی نہیں سمجھتی، پر اپنا دل ہلکا کرنے کے لیے کہاں جاؤں گی۔ پھر کہتے ہیں کہ انسان کو وقت کے ساتھ ساتھ ڈلنا ہی پڑتا ہے۔ میرا شوہر کا وہاں پر 1 مہینہ ہو گیا تھا۔ اس نے کہا کہ وہ پہلے مہینے میں پیسے نہیں بھیج سکتا کیونکہ اس نے قسط دینی ہے، اور اس کا کام بھی 15 دن کے بعد لگا تھا۔ میں نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بانو بہت زیادہ دودھ دیتی تھی، 15 سے 20 کلو دودھ آرام سے نکل آتا تھا۔ اس سے زیادہ ہم اس کو اچھی خوراک نہیں دے سکتے تھے، اگر اچھی خوراک دیتے تو شاید زیادہ دودھ بھی دیتی۔ فوراً ہی لوگوں نے دودھ لینے کے لیے بکنگ کروا لی۔ رہتے تو ہم گاؤں میں تھے، لیکن آج کل گائیں بھی زیادہ مہنگی ہو گئی تھی، اور پھر اس کو سنبھالنا، اس کے کام کرنا، لوگ آج کل بڑے سست ہو گئے تھے، اس لیے زیادہ تر لوگوں کے پاس جانور نہیں تھے، اور پھر ہمیں بھی تو ہمارا رزق کہیں نہ کہیں سے ملنا ہی تھا، اس لیے میرا کام چل پڑا، اور مجھے پیسوں کے حوالے سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ اگلے مہینے بھی شوہر نے 7-8 ہزار روپے بھیجے، پیسے کم تھے پر اس نے کہا کہ نہ ہونے سے بہتر ہے، انشاءاللہ اس سے زیادہ بھی بھیجوں گا۔ میں نے کہا کہ بس آپ اپنا کام وہاں پہ پکا کریں، ادھر کی پریشانی نہیں لیں۔ روز رات کو روتی تھی، فون پہ بات کرتی تھی تو بہت ہی مشکل سے، کیونکہ کال بڑی مہنگی تھی، لیکن بس کسی طرح وقت گزر ہی جاتا تھا۔ وقت کی اچھی بات یہی ہوتی ہے کہ وہ اچھا ہو یا برا گزر جاتا ہے۔ شوہر سے دور رہنا آسان نہیں ہوتا، وہ بھی اپنے محبوب شوہر سے جس سے آپ بہت زیادہ محبت کرتے ہیں، پر زندگی آپ کو ہمیشہ اسی امتحان میں ڈال دیتی ہے جس کے لیے آپ تیار نہیں ہوتے، اس لیے برداشت تو کرنا ہی تھا، سو کر رہی تھی، اور بالکل بھی خوش نہیں تھی۔ چودھری کے قصے تو چلتے ہی رہتے تھے۔ سنا تھا کہ اس کے بیٹے کی شادی ہو رہی تھی اور وہ بہت بڑا ولیمہ دینے والا تھا۔ اس نے سارے گاؤں کو مدعو کیا تھا، لیکن پچھلی دفعہ جو اس کے بیٹے کے ولیمے پہ ہوا وہ ابھی تک کوئی بھولا نہیں تھا۔ اس بات کو 2 سال ہو گئے تھے، میں اس ٹائم نہیں جا پائی تھی کیونکہ میرے ہاں میرا چھوٹا بیٹا پیدا ہو رہا تھا۔ پر سننے میں آیا تھا کہ جیسے ہی کھانا کھلا تو اچانک سے بہت ساری مکھیاں آ گئی تھی، اور اتنی مکھیاں پھیل گئی تھی کہ انہوں نے لوگوں کو ٹھیک سے کھانا بھی نہ کھانے دیا، اور سب وہاں سے بھاگ گئے تھے۔ مجھے اس بات پہ یقین نہیں ہوا تھا، مجھے لگا کہ اتفاق سے ہی مکھیاں آئی ہوں گی، کیونکہ مکھی کا بھی ایک موسم ہوتا ہے۔ اور فی الحال گاؤں میں یہی سب کچھ سننے میں آ رہا تھا کہ بہت بڑا ولیمہ دینے کا پلان بنایا جا رہا ہے۔ مجھے تو غصہ آ رہا تھا کہ شاید ہماری ہی زمین بیچ کے بیٹے کا ولیمہ کر رہا ہے، اور زمین جو اس نے ہم سے لے لی، جبکہ کوئی لکھت پڑھت کاغذ بھی اس کے پاس نہیں تھا۔ میرے شوہر کو تو پڑھنا لکھنا ہی نہیں آتا تھا، پر چودھری نے کہا کہ میرے پاس لکھا ہوا خط جو آپ کے سسر نے لکھا ہے، ہمارے میں اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ ہم پوچھ لیتے کہ پھر ہمیں ذرا دکھا ہی دیں کہ وہ کاغذ کدھر ہے، کیونکہ ہم تو غریب تھے، کمی کمین تھے، اور وہ اس گاؤں کا چودھری تھا، بڑا آدمی تھا، اونچی ذات والا تھا۔ کبھی کبھی رسم و رواجوں اور معاشرت میں پھنس کر ہم اپنا سب کچھ کھو دیتے ہیں، اور اس بات کی زندہ مثال ہم دونوں ہی تھے۔ میرے سسرال والے مجھ سے بہت نفرت کرتے تھے، وہ لوگ اتنے زیادہ غریب نہیں تھے، لیکن میرے شوہر نے میرے لیے ان کو چھوڑ دیا تھا، اور انہوں نے میرے شوہر کو جیتے جی مار دیا تھا اور اس کا فاتحہ پڑھ دیا تھا۔ وہ کہتے تھے کہ ہمارے لیے مر گیا ہے۔ میری بڑی بیٹی نے کہا کہ ہم بھی ولیمے پہ جائیں گے۔ میں نے کہا کہ ہاں ہم بھی جائیں گے، اگر نہیں جائیں گے تو چودھری تک یہ بات پہنچ گئی تو وہ غصہ کرے گا۔ میرے بچے تو اس بات پر ہی خوش ہو گئے کہ چلو کسی شادی میں جائیں گے، اس لیے وہ کپڑے وغیرہ نکالنے لگے۔ رات کو میں بانو کے پاس بیٹھی تھی، رو رہی تھی۔ میں نے کہا کہ اپنے شوہر کی بڑی یاد آ رہی ہے، سمجھ نہیں آتی کہ کب تک یاد آئے گی۔ مجھے لگا تھا کہ 2-4 مہینے بعد مجھے صبر آ جائے گا، پر میرے شوہر کو گئے ہوئے یہ 6واں مہینہ تھا، اور ابھی تک مجھے عادت نہیں ہوئی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ وہ 3 سال سے پہلے واپس نہیں آ سکتا، واپس آنے کے لیے بھی ٹکٹ لگے گا، اور اس کے اوپر وہاں پر بہت زیادہ قرضے تھے، وہ قرضے پورے ہوں گے تو وہ واپس آئے گا۔ 3 سال بہت زیادہ تھے، میں سوچنا بھی نہیں چاہتی تھی، پر ابھی ان 3 سالوں میں سے 6 مہینے بھی نہیں گزرے تھے کہ میرا یہ حال تھا، پتہ نہیں کیا ہوتا۔ میں نے اپنا خیال رکھنا بھی چھوڑ دیا۔ میں واپس اپنے کمرے میں آ گئی کیونکہ میرا چھوٹا بیٹا رو رہا تھا۔ ولیمہ 4 دن بعد تھا، سوچا تھا کہ چلی جاؤں گی، گاؤں میں سے بہت سارے لوگ آئے ہوں گے، میری سہیلیاں آئی ہوں گی، ان سے ملاقات ہو جائے گی، شاید دل تھوڑا ہلکا ہو جائے گا۔ جب سے میرا شوہر گیا تھا میں کہیں باہر بھی نہیں گئی تھی۔ صبح جب میں باہر آئی تو سامنے کا منظر دیکھ کر حیران رہ گئی، کیونکہ بانو گھر پہ نہیں تھی۔ میں صبح صبح اٹھتی، اس کو نہلاتی، دودھ دوتی، اور پھر دودھ کو لوگوں کے گھر پہنچانے کا کام شروع ہو جاتا۔ میرے بچے سو رہے ہوتے تھے اور میں یہ کام خود ہی کرتی تھی، پر دیکھا تو بانو نہیں تھی۔ میرا دل اچانک سے بری طرح بیٹھ گیا۔ میں نے آس پاس دیکھا، دروازہ ویسے تو بند تھا لیکن دروازے کی کنڈی کھلی ہوئی تھی۔ میں سمجھ گئی کہ کیا معاملہ ہوا ہے، کسی نے بانو کو چرا لیا تھا۔ میں نے آس پاس دیکھا، باہر گئی، ساتھ والوں سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ ہمیں تو نہیں پتا، صبح تک تو اس کی آواز آ رہی تھی، شاید اس کے بعد ہی کوئی لے گیا ہوگا۔ میں پاگلوں کی طرح اس کو تلاش کرتی پھر رہی تھی،
यहाँ वहाँ देख रही थी, पर जल्दी मुझे ये बात पता चल गई कि शायद मैं उसको तलाश नहीं कर पाऊँगी क्योंकि किसी ने उसे चुरा लिया था। मैं वापस आ गई और मैंने रोना शुरू कर दिया। मैं सोचने लगी कि अब क्या होगा, हमारा फिर से नुकसान हो गया। अभी तो पिछले नुकसान का खमियाजा उठाते उठाते हमारी कमर टूट गई है और यहाँ पर इतना बड़ा नुकसान हो गया। मेरा शोहर उसे लाखों में ख़रीद के लाया था और उसके पैसे भी किस्तों में दे रहा था और इससे तो घर चलता था। इसके अलावा मुझे भी उससे उनस हो गया था। मैं उससे अपनी दिल की बातें किया करती थी। मैंने रोना शुरू कर दिया। 3-4 दिन गुजर गए, मैंने अपने शोहर को भी ये बात ना बताई। मैं उसे बताना चाहती थी, मेरी ज़ुबान से ये बात निकल ही नहीं रही थी। हो सकता वो यही सोचता कि शायद मेरी लापरवाही की वजह से इस सब कुछ हुआ है, शायद मैं ही कुंडी लगाना भूल गई होंगी। पर मुझे याद है मैंने कुंडी लगाई थी, पर हमारे घर की दीवार फलांग कर आना कौन सा मुश्किल था। चौधरी के बेटे का वलीमा था, वहाँ पर जाने के लिए बच्चों को तैयार कर रही थी, खुद बहुत ज़्यादा परेशान थी। जब हम लोग वहाँ पे गए तो मेरी छोटी बेटी एक तरफ को भाग उठी। उसने नया नया चलना सीखा था। मैंने बाकी बच्चों को कहा कि अंदर जाकर बैठो और मैं उसके पीछे पीछे जाने लगी। मैंने कहा कि निम्रा कहाँ जा रही हो, वापस आ जा, क्यों माँ को तंग कर रही है, माँ पहले ही बड़ी परेशान है। निम्रा एक जगह पर जाकर रुक गई और कहने लगी बानो बानो, क्योंकि अब वो 1-2 लफ्ज़ बोलती थी। मैं हैरान हो गई, मुझे लगा कि शायद उसने बानो को देख लिया है, मुझे मेरी गाय मिल गई है। पर मैंने उस तरफ देखा तो मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई और मैं फूट फूट कर रोने लगी क्योंकि वहाँ पर बानो का सर पड़ा हुआ था। जैसे कि जानवर को ज़िबा करने के बाद उसका सर एक तरफ रख देते हैं। मैंने दूसरी तरफ देखा तो देगे पक रही थी, यानी कि चौधरी के बेटे के वलीमे में मेरे घर से चोरी की गई गाय का गोश्त इस्तेमाल हुआ था और ये काम चौधरी ने करवाया था। उसने सोचा होगा कि अब क्या जानवर लेना, जब किसी का जानवर उठा सकते हैं तो फिर ख़रीदने की क्या ज़रूरत है। जो भैंस मेरे लिए मेरे बच्चों की रोज़ी रोटी का ज़रिया थी, उसको इन जालिमों ने चुराया और ज़िबा करके उसको पकाकर बारातियों की दावत करने का इंतज़ाम भी कर डाला। मैंने अपनी बेटी को उठाया और चुपचाप आकर बाकी बच्चों के पास बैठ गई। एक औरत मेरे पास बैठी थी जो मुझे जानती थी। उसने कहा कि क्यों रो रही हो। मैंने कहा कि अपने शोहर की याद आ रही है। उसने कहा कि अरे तुम्हारा शोहर तो बाहर के मुल्क गया है, वो तो वहाँ से बड़े पैसे भेजता होगा। मैंने कहा कि ऐसी बात नहीं है, पर मैं खामोश हो गई। मैं ज़्यादा कुछ बोलना नहीं चाहती थी, दिल बहुत उदास था। आसमान की तरफ देख रही थी कि कितना जुल्म हो गया हमारे साथ, क्या इस जुल्म का कोई अज़ाला नहीं करेगा। सब लोग यहाँ पर मज़े से बैठे थे, गोश्त के मज़े ले रहे थे। खाना पीना खा के यहाँ से चले जाएंगे और हमारा जो नुकसान हो गया उसका क्या। मैं रोती रही यहाँ तक कि बारात आ गई और बारात आने के आधे घंटे बाद ही रोटी खुल गई। मेरा तो खाना खाने का बिल्कुल भी मूड नहीं था। मैंने अपने बच्चों को भी मना कर दिया जबकि उनको भूख लगी हुई थी, लेकिन मैं सबको खाते हुए भी नहीं देख पा रही थी। मुझे बहुत अफसोस हो रहा था। मेरे शोहर की मुझे कॉल आई तो मैंने उसको भी ये सब कुछ बता दिया। वो भी हैरान रह गया। उसने कहा कि तभी तुम 3-4 दिन से परेशान थी। मैंने कहा कि हाँ, लेकिन अब हम क्या कर सकते हैं। उसने कहा कि बस छोड़ो, अल्लाह पर डाल दो, अल्लाह ने हमारे लिए आसानी की, आगे भी आसानी होगी। मैंने कहा कि घर कैसे चलेगा। उसने कहा कि वो ज़्यादा मेहनत करेगा, कुछ ना कुछ कर लेगा, फिक्र नहीं करो। मैंने कहा कि दूसरा बेटा भी स्कूल जाने की उम्र का हो गया है। मेरे शोहर के साथ अभी मैं बात कर ही रही थी कि जब मैंने पलट कर देखा तो मैं हैरान रह गई। एक औरत खाना खाते खाते बेहोश होगी और उसको उल्टियाँ लगी। हमें लगा कि शायद बीमार है, लेकिन इसके बाद दूसरी औरत के साथ भी यही हुआ और सब औरतों के साथ ये होने लगा। मैं औरतों वाले हिस्से में थी, पर मर्दों वाले हिस्से से भी आवाज़ें आने लगी। जो भी खाना खा रहा था ऐसा लगता था कि खाना उसके गले के अंदर फंस गया और उसकी मौत होने वाली है, क्योंकि बाद में पता चला कि बानो बीमार थी और उसके पूरे जिस्म में जहर फैल चुका था। बहुत बड़ा तमाशा बन गया। ऐसा लगा कि जैसे क़यामत ही आ गई है। लोगों को फ़ौरन अस्पताल ले जाया गया। कुछ लोग अस्पताल जाते जाते इस दुनिया से रवाना हो गए और कुछ लोगों की हालत बहुत बुरी होगी। सब चौधरी की तरफ देख रहे थे। सब ने चौधरी पर इल्ज़ाम लगाया कि तुमने खाने में जहर मिलाया है। ये बात तो बहुत आखिर में पता चली कि जानवर बीमार था। चौधरी ने ये बात कबूल कर ली कि ये जानवर तो मेरा था ही नहीं, मैंने तो चोरी करवाया था। सब लोगों ने इसको लान तान किया कि तुम इतने बड़े चौधरी हो और तुमने गरीब की गाय चोरी की, इसलिए तुम्हारे साथ ये सब कुछ हुआ है। अल्लाह ने हमारा इंसाफ कर दिया, क्योंकि इसके बाद मेरे शोहर की एक बहुत बड़ी कंपनी में नौकरी मिल गई। उसकी तनख्वाह पहले से ज़्यादा बढ़ गई। वक्त भी किसी न किसी तरह गुजर ही गया। जो मेरा शोहर 3 साल बाद वापस आया तो हमने यहाँ आकर एक छोटा सा कारोबार शुरू कर लिया और हमारी ज़िंदगी में सब कुछ ठीक हो गया और अब हम लोग एक साथ रहते हैं और हमारी ज़िंदगी पहले से बेहतर है। चौधरी ने हमारी ज़मीन भी वापस कर दी, क्योंकि उसने अपने सारे गुनाह कबूल किए। हमें हमारी ज़मीन भी वापस मिल गई थी। दोस्तों, ऐसी सच्ची कहानी और वाक़यात के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इंशाल्लाह मुलाकात होगी एक नई वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।